طرح آر پی او صاحب نے کہا کہ چونکہ تمام سرکلز میں خاص کر پروا میں پہاڑپور سرکل میں اور سٹی تو ویسے ہی سب سے زیادہ گنجان آبادی والا علاقہ ہے تو ادھر ہم انٹروڈیوس کریں گے اور ابھی ہماری جو ٹوٹل اسٹرینتھ ہے وہ 68 ہے ہم اس کو انشاءاللہ 100 سے اوپر لے کے جائیں گے کیٹے ان کو بھی ہم کور کر سکیں اس کے ساتھ ساتھ ایٹیچیوڈ اور پرسنل گرومنگ کہ آپ نے یونیفارم کس طرح پہننا ہے اس کا سوسائٹی کا ممبر ہوتا ہے آپ نے اس کو کس طرح روکنا ہے اور اس کو اگر وہ وائلیشن بھی کرتا ہے تو آپ نے اس کو بتانا ہے کہ آپ نے اس فلانے قانون کی خلاف ورزی کی ہے تو اگر آپ کمپیریزن کریں تو جرمانہ بہت میں نے کم کروایا ہے تاکہ غریب لوگوں پہ بوجھ نہ پڑے اور واضح ہدایات ہیں کہ ایک دفعہ نہ کریں دوسری دفعہ سمجھاتے جائیں اگر ایک بندہ مستی کر رہا ہے تیسری دفعہ ایک افینس کمیٹ کر رہا ہے تو ان کو کر دیں کیونکہ الٹیمیٹ نقصان غریب آدمی ڈیرہ کے شہری کا ہوتا ہے میڈیا والے دوستوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ چنگچی کا شخصی طور پر میں بہت سا خلاف اور ایکشن لیکن یہ بھی غریب لوگ ہیں ایک وقت کی روزی کماتے ہیں کمشنر صاحب آلریڈی ان کو وسیع تجربہ ہے سیکٹری ایکسائز بھی رائے ہم ڈسکس کر چکے تھے ایم پی اے صاحب کلوز فرینڈ یہ کام اگر ٹریفک سگنل ادھر کیوں نہیں ہیں ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں بنو میں تو چلو کریڈٹ گوز ٹو چیف منسٹر اکرم درانی تھا تو ادھر پہ آپ لوگوں کے پاس سارے پاورز ہیں کچھ آپ ہیلپ آؤٹ کریں کچھ ہم کر لیں انڈسٹریل شہر ہے اور آپ کے ٹریفک سگنلز نہیں ہیں تو میری کوشش ہوگی کہ میرے تعیناتی میں ادھر پہ ٹریفک سگنلز ڈائریکٹ کروا دوں چھوٹے بچے موٹر سائیکل پہ تین تین آتے ہیں یہ بھی ایک جرم ہے ہم اکیلا کچھ نہیں کر سکتے پولیس میں آپ کو بتا دیتا ہوں جب تک سوسائٹی پولیس کا ساتھ نہ دے یہ قوم اپنی معاشرتی ترقی کے کس لیول اور کس نہج پہ ہے وہاں پہ آپ کو اجتماعی طور پہ ہمارے حوصلے کا بھی اندازہ ہوگا اس قوم کا قانون کی پاسداری کا بھی اندازہ ہوگا اور قانون کے رکھوالوں کے رویوں کا بھی اندازہ ہوگا بہت اچھا انیشیٹو ہے جو انیشیٹو آپ نے لیا اپنی مدد آپ کے تحت انشاءاللہ پروونشل لیول پہ فیڈرل لیول پہ یا تحصیل کے لیول پہ میں آپ کے ساتھ اس پلیٹ فارم پہ کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ فیسیلیٹیٹ کرنے میں جتنا میکسیمم ہم سے ہو سکے گا ہم اس سے زیادہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ اس کے صرف یونیفارم نہ بدلے چہرے نہ بدلے ان کے رویے بھی بدلے آپ کی اطلاع کے لیے پیلین رائڈنگ موٹر سائیکل پہ اگر دو یا تین دو تو الاؤڈ ہوں گے تین بندے کبھی الاؤ نہیں کروں گا یہ صرف ہم نے شکلیں چینج نہیں کی یا ہم نے یونیفارم چینج نہیں کیا بلکہ ہم نے رویے چینج کرنے ہیں ابھی اور فرسٹ فیز میں ہم انشاءاللہ اس کے ٹریننگ پہ جائیں گے دوسرے سٹیج میں ہم ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں جائیں گے سول سوسائٹی کو اپنے ساتھ ملائیں گے واکس کریں گے سیمینارز کرائیں گے اور انشاءاللہ والعزیز آپ ایک ٹوٹلی ڈیفرنٹ وارڈن سسٹم دیکھیں گے ٹریفک کا ڈی ای خان شہر میں